دل ٹھکانا حشر میں ان کے ساتھ اٹھے گا حشر میں ان کے ساتھ اٹھے گا جو دیوانا جو دیوانا میرے حضور کا ہے جو دیوانا جو دیوانا میرے حضور کا ہے جو دیوانا جو دیوانا مجھ سا عاصی کہاں مدینہ کہاں ہم سا عاصی کہاں مدینہ کہاں یہ بولانا یہ بولانا میرے حضور کا ہے یہ بولانا بے شک یہ بولانا بے شک یہ بولانا یہ بولانا میرے حضور کا ہے یہ بولانا یہ بولانا میرے حضور کا ہے یہ بولانا یہ بولانا ایک پل میں ایک پل میں ہزاروں عالم میں ایک پل میں ہزاروں عالم میں آنا جانا میرے حضور کا ہے آنا جانا آنا جانا میرے حضور کا ہے آنا جانا آنا جانا محترم سامعین کرام جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ عظیم المرتبت اس شاہ کے رسول جناب خالد عمر صاحب جناب ساجد عمر صاحب جناب واجد عمر صاحب اور حافظ ماجد عمر صاحب کی جانب سے یہ خوبصورت کل پاکستان محفل میلاد مصطفیٰ کا اہتمام کیا گیا ہے آج کے پروگرام کی صدارت نقیب امت رسول ہاشمی حضور قبلہ پیر الحاج پیر محمد نقیب الرحمان صاحب مد ظلہ العالی زیب سجادہ آستانہ عالیہ عیدگاہ شریف آپ صدارت فرمائیں گے الحاج عبد الرؤف روفی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ تشریف لائیں اور بارگاہ مصطفی میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں ان کی آمد سے قبل زوردار قسم کا نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری آئیے سامعین اپنی سماعتوں کو عشق رسول سے منور کیجئے الحاج عبد الرؤف روفی صاحب تشریف لاتے ہیں صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا جلوہ فگل ہوئے حضور
کفر روانہ ہو گیا جس کے حضور ہو گئے بھئی جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا صلی علی نبی سب سے پہلے حمد باری تعالیٰ آپ نے درود شریف ایک اور درود شریف ہے وہ ذرا مل کے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین و ثقلین محمد سید الکونین و ثقلین والفریقین من عرب و من عجم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی پڑھیے ماشاءاللہ پھر پڑھیے مولا یا صلی وسلم پیچھے والے بھی پڑھے بس سیدھا بردہ شریف پڑھنے سے جسم اور روح کی بیماریاں دور ہوتی ہیں پڑھیے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک سبحان اللہ هو الحبیب الذی ترجى شفاعته هو الحبیب الذی ترجى شفاعته كل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم میرے پیر سائیں نقیب رمان شاہ صاحب آپ جہاں بھی الحمدللہ آتے ہیں ایک محفل میں روحانیت آ جاتی ہے قصیدہ بردہ شریف پڑھے روحانیت اور بڑھے گی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ دے اللہ اکبر